साहिबो अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं गोरखधंधा अबरार कुरैशी। आपसे मुखातिब हूँ। आज का दिन अहम क्यों है और इस दिन को क्या हुआ था? इसराइल ईरान लंबी जंग किसके लिए ख़तरा हो सकती है? पासदारान इनकलाब ने बड़ी धमकी दी है और इसराइल को और नेतन्याहू को धमकी दी है। और फिर नेतन्याहू जो हैं वो हैं कहाँ पे, सामने क्यों नहीं आ रहे, दुनिया में हैं, चले गए हैं, किस तरफ गए हैं? अब चीन ने अमेरिका को इनकार किया है। इन समेत दीगर अहम खबरों के ऊपर बात करेंगे। दो पार्ट हैं इस व्लॉग के, एक तो पाकिस्तान की इनसाइड स्टोरी से, दूसरा जो जंगी हालात हैं उसके हवाले से चीज़ें जो हैं वो आपके सामने रखेंगे। इसमें आज हम डिस्कस करेंगे कि रूस कैसे टूटा था और अफ़गानिस्तान रूस की और अमेरिका की मदद से जो सारी जंगें हुई उसमें कितना बड़ा दुनिया का नुकसान हुआ और उस वक्त की जो रूस सुपर पावर था वो कैसे टूटा था। आज के दिन देखिए साहिबो, इमरान खान साहब ने यूनाइटेड नेशन में तकरीर की थी। ये तकरीर जहाँ पे उनकी ज़ात के लिए, पाकिस्तान के लिए, पाकिस्तान पूरी दुनिया के मुसलमानों के लिए अच्छी बात थी, वहीं पे ये तकरीर जो थी और ये उन तमाम कामों में से एक काम ये भी था, इस्लामी सरबराही कॉन्फ्रेंस करवाना, यूनाइटेड नेशन में ऐसी तकरीर करना इस्लाम फोबिया के हवाले से, और एक दिन का इंतखाब करवा लेना बड़ी अचीवमेंट थी। यकीनन ये सदका जारी है, इमरान खान साहब को सवाब मिलता रहेगा। उन्होंने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नामूस के लिए जो है ये सारी चीज़ें की, लेकिन ये चीज़ें उनके गले का फंदा बनी। यही वजह है कि खान साहब आज जेल में हैं। लेकिन जब अच्छा काम करेंगे तो ऐसी चीज़ें होंगी, होती रहेंगी, माजी में भी होती रही हैं। देखिए, जब खान साहब कहते हैं ना ये बादशाहत का निज़ाम जो मिडल ईस्ट में है ये नहीं चलना चाहिए, तो ये बातें शहजादा बिन सलमान और दुबई वालों को भी अच्छी नहीं लगती कि हमारी बादशाहत का नाम भी कोई ले, कोई हमें चैलेंज कर दे। सच बोलना साहब वो दुनिया का मुश्किल तरीन काम है और पैगम्बरों ने भी बोला, उन्होंने भी सज़ा काटी। ये तो आम से लोग हैं, बिल्कुल आम से लोग हैं। दुनिया में सबसे मुश्किल काम है सच बोलना, दूसरा अपने बारे में सच सुनना, तीसरा लिखना। अगर आप सहाफ़ी हैं, कोई लिखने पढ़ने का काम करते हैं, तो ये दुनिया का सबसे मुश्किल काम वाहिद एक है। बाकी मर जाना भी आसान है, सच बोलना मरने से भी मुश्किल है। क्यों? इसकी एक कीमत है और इसकी एक सज़ा मिलती है और ये वाकई बहुत कड़वा होता है। आज 15 मार्च आलमी यौम एंटी इस्लाम फोबिया का दिन है। ये वो दिन है जिसे आलमी सतह पर तस्लीम करवाने के लिए इमरान खान ने आवाज़ बुलंद की और दुनिया के ऐवानों में इस्लाम फोबिया के खिलाफ मुकदमा लड़ा। बड़ी बेहतरीन स्पीच थी खान साहब की। वो उम्मत मुस्लिमा का मुकदमा पेश किया, मगर कैसी सितम ज़रीफ़ी है कि जिस शख्स ने दुनिया को इस्लाम फोबिया के ख़तरे से आगाह किया, आज वही शख्स अपने ही मुल्क में नाहक कैद है और उसे अपनी जान का ख़तरा पड़ा है ना दुनिया। पता चला ना इंसान क्या चीज़ है, फसादी है। जो जिसने नबी के लिए बात की, ज़ाहिर है उसका अजर और चीज़ें तो मिलेंगी, लेकिन जिसने इस्लाम फोबिया के हवाले से बात की कि इस्लाम क्या है, दीन क्या है, मुसलमान क्या है, ये बड़े पुरअमन हैं, और उम्मत मुस्लिमा का पूरा मुकदमा पेश किया, वो बड़ी ब्रिलियंट स्पीच थी, लिखे बगैर और सारी चीज़ों के बगैर। और जितनी भी यूनाइटेड नेशन के अंदर दुनिया पूरी के लीडरों ने स्पीच किया, इमरान खान की वाद स्पीच है जिसको पता नहीं कितने मिलियंस लोगों ने देखा था। लेकिन आज देखिए, इस्लाम फोबिया के ख़तरे से आगाह किया और आज वो शख्स खुद ख़तरे में है, जेल में है। क्या कहेंगे इमरान खान साहब की स्पीच के हवाले से? अपना फीडबैक दीजिएगा। और आगे आते हैं दिगर जो बड़ी अहम खबरें हैं। किसी को नेतन्याहू साहब ने मिल रहे, पासदारान इनकलाब ने बड़ी धमकी दी, चीन ने इनकार किया है, अपनाए हरमस जो है उसके अंदर लाले पड़े हैं, अमेरिका को, पूरी दुनिया को तेल नहीं मिल रहा, यौन जो है उसकी करेंसी में, चीनी करेंसी में तेल लेने की बात हो रही है, सारी चीज़ें और तरफ जा रही हैं। लेकिन देखिएगा साहिबों कि ये अगर जंग बहुत तवील हो गई बिटवीन ईरान, इसराइल और अमेरिका, तो इसका नुकसान किसको होगा? ईरान को तो नुकसान हो ही रहा है, पहले भी हुआ था, अब भी है और यकीनन आइंदा भी होता रहेगा। क्योंकि जिसके पास कुछ नहीं है उसका कुछ नहीं जाता, ये कम जाएगा, जिसके पास जितना थोड़ा है उतना ही जाएगा। ये लंबी जंग हुई तो इसमें नुकसान जो है अमेरिका का होगा, इसराइल का भी कम होगा। अब तक 12 तैयारे जो हैं वो अमेरिका के दबा हुए, इसराइल के नहीं दबा हुए। वैसे तो बात एक ही है साहिब, ये जंग लंबी हुई तो अमेरिका को नुकसान कैसे होगा? एक तो अपनाए हार्मस जो है वो बंद है, उससे तो नुकसान होगा अमेरिका को भी, बाकी दुनिया को भी। इसकी मिसाल देखिए कि जब अमेरिका और नेटो फोर्सेस और बरतानिया ने मिल के अफ़गानिस्तान की मदद की और पाकिस्तान को भी इन्वॉल्व किया अमेरिका ने, और रशिया और अफ़गानिस्तान के दरमियान जो जंग थी वो बड़ी तवील जंग हो गई थी। उसमें पाकिस्तान भी रशिया के ख़िलाफ़ था, अमेरिका भी ख़िलाफ़ था, बरतानिया भी ख़िलाफ़ था, दिगर जो ममालिक थे वो भी ख़िलाफ़ थे।
دیکھیے نا، یوکرین اور رشیا کی وار بھی تو ہوئی نا، اب بھی جاری ہے، چھوٹی موٹی چیزیں چل رہی ہیں، کرواتا کوئی اور ہے، ہوتی کسی اور کے ساتھ ہے، خمیازہ کوئی اور بھگتا ہے، لیکن کہاں رشیا، کہاں افغانستان کی جنگ، کہاں امریکہ، کہاں برطانیہ، اور پاکستان کو بھی اس کے اندر گھسیڑ دیا، جہاد فلانا چیزیں بے شمار معاملات ہوئے صاحبو۔ اگر آپ اس کو دیکھیں تو وہ جنگ بڑی طویل ہوئی، اور اس طویل جنگ کے ہونے کی صورت میں رشیا ٹوٹا۔ یہ تاجکستان، ازبکستان، کتنے سارے ممالک میں ان کے نام لے سکتا ہوں، یہ بڑی اسٹیٹس تھیں، اور یہ جو کمیونسٹ تھے ان کی حکومت تھی، اور اسی طرح سے ایک جو آدھا یورپ ہے ان کا بھی ایک اتحاد بنا ہوا تھا آپس میں، تو وہ بھی ٹوٹ گیا۔ اور پھر دیکھیں نا لبنان میں اور کس کس جگہوں کے اوپر جا کے اس وقت پاکستان فوج نے جو ہے وہ ان لوگوں کو دوسروں سے، رشیا سے بچایا تھا اور مدد کی تھی۔ تو کہنے کی بات ہے کہ جنگ جب بھی جتنی لمبی ہوگی، جو طاقتور ہوگا نقصان اس کا ہوگا۔ اب تک 12 بلین ٹریلین ڈالر کا جو ہے نقصان ہو چکا ہے، اور حالات اس نیس کے اوپر پہنچ چکے ہوئے ہیں کہ ایران بھی ہار نہیں مان رہا، اسرائیل کی مدد کرتے کرتے امریکہ کا اپنا جو ہے وہ بیڑا غرق ہونے لگا ہے، دنیا سفر کر رہی ہے، پیٹرول کے حوالے سے قیمتیں بڑھ چکی ہیں، اور اس کی اگر حالت دیکھیں تو قیمتیں بڑھنے کی، تو پاکستان کے اندر جو ہے وہ یہ مٹی کا تیل جو تھا وہ 358 روپے کا ہو گیا فی لیٹر۔ وفاقی حکومت کا پیٹرول اور ڈیزل پیٹرولیم لیوی پر بھی فیصلہ، اور پیٹرول پر فی لیٹر لیوی 105 روپے 37 پیسے اور ڈیزل پر 55 روپے 24 پیسے فی لیٹر لیوی برقرار رکھنے کا فیصلہ کیا گیا ہے۔ تو یہ جو صورتحال ہے اس کو اگر آپ دیکھیں تو جہاں پاکستان اور دیگر ممالک ہیں، ایون برطانیہ کے اندر بھی جو ہیں وہ قیمتیں بڑھی ہیں صاحبو۔ یہ جنگ جب شروع ہوئی تو سب کو پتا تھا کہ یہ چین کو کنٹرول کرنے کے لیے اور رشیا کو کنٹرول کرنے کے لیے رجیم چینج ایران میں اس لیے کرنا تھا کہ تیل جو ہے اس کو روک لیا جائے، اور وینزویلا کی طرح اور عراق کی طرح دیگر جگہوں سے جہاں ہم نے تیل کو کنٹرول کیا، پھر ہم نے بیچا تو ہم ہی ڈالر لے کے تیل کو بیچیں گے، تو چین کو جو ہے وہ 80% تیل جاتا ہے، تو اس کو روک لیں گے، رجیم چینج کریں گے، پیغام کا ایئر بیس ملے گا، چائنا کو کنٹرول کر لیں گے۔ چائنا جو ہے وہ ڈالر کے مقابلے میں یہ نہیں کہے گا کہ آپ جو ہیں وہ یوان کے اندر، ایران کہے کہ یوان پے کریں اور ادائیگی کریں، اور اس کے بعد جس کو پیٹرول چاہیے ابنائے حرمت سے لے جائے ورنہ بند رکھیں گے صاحبو۔ 2-4 کرنسیز مل کے جب یہ کام شروع ہو جائے گا تو ڈالر کو تو سیکھ لگ جائے گی، ڈالر تو کمزور ہونا شروع ہو جائے گا۔ آج دیکھیں نا پوری دنیا کے اندر ڈالر قابل قبول ہے، ہر ملک کے اندر اس کو رکھا جاتا ہے، اس کے ریزرو جو ہیں وہ 60% رکھے جاتے ہیں، لیکن باقی کوئی کرنسی جو ہے وہ اس کے سامنے طاقتور نہیں ہے۔ تو جب یہ یوان کے اندر ایران کے کہنے کے اوپر تیل کی ترسیل جو ہے وہ ہوگی تو ڈالر ڈیفینیٹلی کمزور ہوگا، چونکہ ڈالر کے مقابلے میں یوان آ گیا بھلے وہ کمزور ہے۔ تو اس طرح سے آہستہ آہستہ دنیا کا جو ورلڈ آرڈر ہے، یہ جو طاقت کا تناسب بگڑا ہوا ہے، اس کو بہتر کرنے کے لیے چیزیں جو ہیں وہ کی جائیں گی، اور اس کا آغاز جو ہے وہ ہو چکا ہے۔ اور IMF اور ورلڈ بینک کی طرز کی طرح دنیا کے اندر کچھ ممالک مل کے، جیسے ترکیہ ہے، ایران ہے، رشیا ہے، اس میں شاید پاکستان بھی شامل ہو جائے، اور چین جو ہے وہ یہ انیشیٹو لے رہا ہے، تو وہ اس طرح کی حرکتیں اور چیزیں کر کے مستقبل قریب میں وہ چاہتے ہیں کہ کسی کو ون مین شو نہیں بننے دیں، تو ہم ان چیزوں کو بہتر کریں۔ یہ ایک بڑا گہرا سبجیکٹ ہے، اس کے اوپر بھی بات کریں گے، چونکہ اس کا تعلق اکنامکس کے ساتھ ہے کہ یہ چیزیں ہوں گی کیسے، لیکن یہ طے ہے کہ یہ باتیں شروع ہو چکی ہیں کہ اب ڈالر کو کمزور کرنے کے لیے ہم نے یہ چیزیں کرنی ہیں۔ دیکھیے ایران نے جو جنگ لڑی ہے، ٹرمپ کو جو ناکامی ہوئی، اس کی 7 بڑی وجوہات ہیں۔ ایک تو یہ جنگ صاحب خواشات کے اوپر مبنی لڑی گئی تھی، پھر ان کو آپ نے ہی جو جنگی وزیر تھے یا جو وائس چیف ہیں ان کی فوج کے امریکہ کے، انہوں نے بھی بتایا تھا کہ ابنائے حرمز اگر بند ہو گیا تو ہم سب لوگ جو ہیں وہ مشکل میں آ جائیں گے۔ تو ڈونلڈ ٹرمپ کو جو بریفنگ دی گئی انہوں نے اس کے برعکس کیا، تو پھر کیا ہوا؟ یہ 7 وجوہات بتائی جا رہی ہیں جس کی وجہ سے CNN نے ایک رپورٹ میں ایران کے ساتھ جنگ میں ٹرمپ کی ناکامی کی نشاندہی کی ہے، اور یہ وجوہات بیان کی ہیں۔ نمبر 1 وہ کہتے ہیں فوری فتح کا نہ ملنا، ہرمز تنگا کا بحران، ابنائے ہرمز میں جو تیل کا معاملہ ہے، ایران کا نیا رہنما جو ہے وہ اس کا بن جانا، امریکہ اور اسرائیل کے مقاصد میں اختلاف۔ اب امریکہ کے مقاصد کچھ اور ہیں، اسرائیل کے مقاصد کچھ اور ہیں، تو دونوں ایک پیج پہ نہیں ہیں۔ پیٹرول کی قیمتوں میں اضافہ اور جوہری مقاصد کا نامکمل اصول، اور آگے چل کے کہتے ہیں 7واں کہ فتح کے ایک واضح بیانیے کا فقدان۔
یعنی کہ ہمیں فتح ہوئی ہے، یہ بیانیہ بھی نہیں بنا سکے، بھلے ہار گئے کم از کم بیانیہ تو بنا لیتے۔ تو یہ وہاں کی جو CNN ہے اس نے رپورٹ جاری کی ہے اور انہوں نے یہ چیزیں سامنے رکھی ہیں۔ تو جو صورتحال ہے اس کو اگر آپ دیکھیں تو کسی بھی صورت، ہم نے آپ کو پہلے بھی بتایا تھا، ہم ہر کون ہوتے ہیں میں آ گئی، اگر عراق 10 سال جنگ لڑ کے ایران کے ساتھ امریکہ ہی کی مدد سے نہیں جیت سکا تھا، آج عراق کا ستیہ ناش ہو گیا ہے، تو آپ دیکھیں کہ وہاں سے بیٹھ کے اسرائیل باقی آدھا درجن خلیجی ممالک کی مدد لے کے عراق سمیت کیسے جیت سکتا ہے؟ یہ اٹیمپٹ تو آپ نے پہلے بھی کی، آپ کو 46 سال ہو گئے ایران کو زیر کرنے کے لیے، جب سے یہ خمینی صاحب کا انقلاب آیا تھا اس سے لے کے اب تک آپ ان کو زیر نہیں کر سکے، آپ رضا شاہ پہلوی کو واپس نہیں لا سکے، تو لہٰذا اب کی بار آپ کیسے جیت سکتے ہیں؟ دیکھیے 12 لاکھ لوگ شہید ہوئے تھے، ان کی جان گئی تھی عراق اور ایران کی وار میں دونوں کی طرف سے، امریکہ عراق کو سپورٹ کر رہا تھا۔ یہ یہاں کا دو دربہ، یہ رقبہ، یہ خدوحال، یہ حالات اور واقعات ایسے ہیں، پہاڑ ہیں وہ اوپر ہیں، یہ باقی نیچے ہیں، تو زمینی فوجیں بھی بھیجنا بڑا مشکل ہے، وہ اوپر سے مارتے ہیں۔ تو پھر وہ ڈاکٹر اسرار صاحب کی پیشن گوئیاں ہیں اور حالات ہیں، پھر یہ شیعہ مسلک سے لوگ ہیں، حضرت علی کے ماننے والے ہیں، حضرت امام حسین علیہ السلام کے ماننے والے ہیں، جن کا سر جنہوں نے کٹوا دیا، بکے نہیں، جھکے نہیں، سر نیزے پہ رکھ دیا۔ حضرت علی کو دیکھیں، شیر خدا کہا گیا، پھر ہمارے پیغمبر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو مانتے ہیں، یہ خدا کو مانتے ہیں، یہ زیادہ ہی لوگوں کو مانتے ہیں۔ تو کہنے کی مطلب کہ یہ جو صورتحال ایران کے اندر پیدا ہوئی اور جس کے بعد جس طریقے سے یہ ڈٹ گئے، یہ جہاد اور جذبے کے بغیر نہیں ہوتا۔ دنیا کے اندر اور بھی تو اسلامی ملک ہے نا، مجھے بتائیں کسی کا کوئی سپہ سالار فرنٹ لائن کے اوپر ایسے جنگ لڑتا ہے یا شہید ہوتا ہے؟ نہیں ہوتا۔ آپ دیکھیں غزوہ بدر، غزوہ احد، غزوہ جنگ، اس کے بعد یہ سلطنت عثمانیہ جو تھی، یا طارق بن زیاد کو دیکھ لیں، محمد بن قاسم کی میں مثال دے سکتا ہوں، 16ویں صدی کے بعد تو کوئی رہنما کسی ملک کا، کسی فوج کا لیڈر آگے آ کے نہیں لڑا، یا شاید 400 سال کی بات کر لیجئے، تو یہاں پہ لڑے نا لوگ سامنے آ کے، وہ ڈٹ کے انہوں نے کہا جی ہم پیچھے نہیں ہٹیں گے۔ ایران نے پیشکش کی ہے، تھوڑی سی نرمی پیدا کی ہے اور کہہ رہے ہیں کہ ایران کے خطے کے ممالک کو بڑی پیشکش، ایران نے علاقائی ممالک پر حملوں سے متعلق تحقیقاتی کمیٹی بنانے کی پیشکش کی ہے۔ وہ کیوں؟ ایرانی وزیر خارجہ نے کہا ہے کہ ممکن ہے کہ عرب ممالک میں شہری اہداف پر ہونے والے حملوں کے پیچھے اسرائیل ہو۔ ایران نے خلیجی ممالک میں کسی بھی شہری یا رہائشی علاقے کو نشانہ نہیں بنایا، انہوں نے صرف اس جگہ کو نشانہ بنایا جہاں پہ اسلحے کا ڈیپو تھا، جہاں طیارے پارک تھے یا جہاں سے وہ میزائل پھینکتے تھے، ایک بھی جگہ پہ وہ کہتے ہیں کہ ہم نے نشانہ نہیں بنایا۔ اور یہ خود کیوں مارتے ہیں؟ وہ سائپرس کے اوپر حملہ کیا جو ان کا ایئر بیس ہے گریٹ برٹن کا، کس نے؟ امریکہ اور اسرائیل نے، تاکہ ہم یہ تاثر دیں کہ ایران نے سائپرس کے اوپر حملہ کیا، لہٰذا گریٹ برٹن جو ہے وہ اس کا حصہ بنے۔ بعد میں یہاں کی انٹیلیجنس نے رپورٹ دی اور پتہ چلا کہ نہیں، یہ امریکہ اور اسرائیل حملہ کر رہے ہیں، ہمیں اکسا رہے ہیں، ہمیں تیش دے رہے ہیں کہ ہم یہ حرکت کریں۔ اور باقی آپ نے قطر کے اندر خود مارے، کویت کے اندر چیزیں آپ نے کی، اور آپ نے الزام ایران کے اوپر لگایا تاکہ سعودیہ، کویت، بحرین، UAE یہ سارے ایران سے لڑیں۔ وہ تو پہلے آپ کے ساتھ مل کے وہ لڑ چکے ہیں، کچھ نہیں بن پایا، تو اب اور لڑنے کی کوشش کریں گے تو کیا ہوگا؟ الٹا ان کے اوپر اور گریں گے۔ دیکھیں نا، دبئی کو بڑا مان تھا، UAE کو ہم بڑے تگڑے، ہم فلانے ہیں، یہ ببل پھٹ گیا نا، کتنی معیشت جو ہے مضبوط ہے، کتنے جو آپ ہیں وہاں پہ تحفظ دیتے ہیں لوگوں کو۔ دیکھیے چند میزائل پڑے اور لوگ وہاں سے بھاگ گئے۔ بھائی جان 14-15 لاکھ آپ کی آبادی، 1 کروڑ بندہ آپ نے باہر سے بلایا ہوا ہے، پیسہ سارا ان کا، خود آپ عیاشیاں کرتے رہے مغلیہ دور کی طرح، باقی بادشاہوں کی طرح ڈانس دیکھتے رہے، شکار کرتے رہے، پتہ نہیں کس کس کا شکار کرتے رہے، اور آج جب 2-4 راکٹ پڑے تو لگ پتہ گیا۔ تو بھائی جان آپ لوگوں نے اپنے حصے کا کام نہیں کیا نا، آپ عیاشی کرتے رہے، آپ اسرائیل اور امریکہ کے پٹھو بنتے رہے۔ تو لہٰذا یہ کہتے ہیں کہ ایک ایسی کمیٹی بنائی جائے، امریکی ساختہ ڈرون جو ہیں وہ خطے میں اہداف پر جو حملے ہیں اس میں ملوث ہیں۔ تہران ایسے اقدام کو خوش آمدید کہتا ہے جو جنگ کو مکمل خاتمے کی طرف لے کے جائے۔ یہ ایران نے پیشکش کی ہے اور تہران نے بھی، اور ایران نے کہا ہے کہ یہ جو جتنی چیزیں ہوئی ہیں اس کو ہم خوش آمدید کہیں گے اگر یہ کمیٹی بنے اور یہ جنگ جو ہے وہ مکمل خاتمے کی طرف جائے۔ لیکن دوسری جانب چین نے جو ہے وہ امریکہ کو انکار کیا ہے، اور میں حیران ہوں کہ چین نے
चीन को अमेरिका ने ऐसे कहा क्यों? चीन ने अपनाए हर्मज में फौज भेजने का ट्रंप का मुतालबा मुस्तरद कर दिया। अच्छा, ट्रंप सब चाह रहे थे कि वहां फौज भेजें, हमारा भी तेल निकले और आपका तेल तो पहले से जा रहा है। बीजिंग का दो टोक मौकफ के हर्मज पर ईरान का खुद मुख्तार हक है, वो जाने, ईरान जाने, उसका काम जाने, हम ऐसा नहीं करेंगे। जबकि ये दुरुस्त बात है साहिबों के पीछे रह के रशिया और जो चीन है वही तो मदद कर रहे हैं ईरान की, जिसके नतीजे में ये अब तक जंग जारी भी है और रजीम चेंज भी नहीं हुआ और ईरान जीत चुका है। चीन ने खिते में किसी भी अमेरिकी फौजी मुहिम जोई का हिस्सा बनने से बिल्कुल साफ इनकार किया। अब देखिए कि इजराइल का बड़ा इतराफ़ क्या है। इजराइल ने इतराफ़ किया है कि ईरान की हुकूमत के खात्मे का इम्कान पहले के अंदाजों के मुकाबले में अब कम दिखाई देता है। कहते हैं अब कम दिखाई दे रहा है, पहले ज़्यादा इम्कान था हो जाएगी रजीम चेंज, अब नहीं हो रहा। इजरायली हुकाम को खदशा है कि मौजूदा फौजी मुहिम के बावजूद ईरान की हुकूमत बरकरार रहने का मंजरनामा अब ज़्यादा हकीकत पसंदाना लग रहा है। समझ गए? इस नई सूरत हाल को मद्देनजर रखते हुए इजराइल पॉलिसी साथ अपनी हिकमत अमली तरतीब दे रहे हैं। रिपोर्ट्स के मुताबिक इजराइल अब अपनी तवज्जो खास तौर पर ईरान के बैलिस्टिक मिसाइल निज़ाम में असला साजी की सनत और तेहरान की सिक्योरिटी फोर्सेस को कमज़ोर करने पर तवज्जो मरकूज़ कर रहा है, बजाय इसके कि फौरी तौर पर हुकूमत के खात्मे की तवक्को रखी जाए या की जाए। तजियाकारों का कहना है कि अगरचे अमेरिका और इसराइल की कार्रवाइयों से ईरान की फौजी सलाहियतों को नुकसान पहुंचा है, लेकिन हुकूमती निज़ाम को गिराना कहीं ज़्यादा पेचीदा और तवील अमल हो सकता है। तो इनको समझ आ गई है साहिबों कि ऐसा हम नहीं कर पाएंगे, ऐसा नहीं हो सकेगा, तो बेहतर है कि हम कोई और हिकमत अमली अपनाएं। आखिरी नुकता है कि नेतन्याहू को खुली धमकी दी गई है। पहले तो बताइए नेतन्याहू हैं कहाँ पे? जिंदा हैं, मुर्दा हैं, मर गए हैं, कहाँ गए हैं, सामने क्यों नहीं आते, उन्हें क्या हुआ? ईरान के पासदान इनकलाब ने इजरायली वज़ीर आज़म नेतन्याहू को खुली धमकी दी और वाज़ेह तौर के ऊपर कहा कि अगर नेतन्याहू जिंदा हैं तो इन्हें पूरी ताकत से तलाश करके हलाक करेंगे। ईरानी पासदान इनकलाब ने यह कहा है और ईरान, इसराइल और अमेरिका के दरमियान जारी जंग के दौरान बयानिए ने खिते में कशीदगी मजीद बढ़ा दी है। दूसरी जानिब नेतन्याहू पिछले कई दिनों से मंजर से गायब हैं और आगे से पासदान इनकलाब कहते हैं कि पहली तो बात है मर गए हैं, अगर मरे नहीं वो जिंदा हैं तो हम उनको तलाश करके मारेंगे। साहिबो, पूरी दुनिया में ये वाहिद लोग हैं जो इस नहज के ऊपर बात करते हैं, इतनी दलेरी से बात करते हैं। चूँकि देखें, नमाज पढ़ने के लिए कहा गया अकड़ के बेहतरीन तरीके से कंधा मिला के खड़े होकर नमाज पढ़ो। कहा गया जब तवाफ करो और हज करो और उम्रा करो तो अपने बाजू को यहाँ से नंगा रखना है और अकड़ के ऐसे चल के आपने तवाफ करना है। किसको कहा गया? मुसलमानों को कहा गया। साहिबो, एक तरफ बैलिस्टिक मिसाइल, गोरी मिसाइल, फलानी चीज़ जो मर्जी ले आए ना, हमारे पास एक ही मिसाइल है, वो पता है क्या है? नाराए तकबीर, अल्लाह अकबर। ये मिसाइल जब हमारी ज़ुबान से अदा होता है और बाहर निकलता है ना, दुश्मन के चक्के छुट जाते हैं। वो इस नारे से इतना डरता है कि उसकी काम पे टांग जाती है। तो ये जो जज्बा ईमानी होता है ना, जब हम मुल्क, कौम और मज़हब की खातिर लड़ते हैं और उसके बाद पता होता है शहीद होंगे और सीधे जन्नत में जाएंगे, बगैर गुस्ल के जाएंगे, अगर नीयत और इरादे ठीक हों, तो वहाँ बहुत सारे मज़ाइल और ये चीज़ें और कहानियाँ पीछे रह जाया करती हैं। असल बात होती है नीयत की, इरादों की, जज्बे की। जज्बात की कोई वैल्यू, कदर है? कोई अंदाज़ा लगा सकता है जज्बात कितने हैं और क्या है? इन जैसी कोई बला नहीं है दुनिया में। और फिर नारा तकबीर, अल्लाह अकबर, जिस्म पे सख्ता तारी होता है ना, जब इसको लगाया जाए तो यही असल ताकत है मुसलमान की। यहाँ एक इल्लामा इकबाल का शेर याद आ रहा था, ज़ुबान पे नहीं आ रहा। इसी सिलसिले में उन्होंने कहा था अगर आपके जहन में आए तो ज़रूर लिखिएगा। साहिबो, अपना ख्याल रखिए, अपना फीडबैक दीजिए, तो इंशाल्लाह आपसे फिर मिलेंगे। आप देख रहे हैं गोरखधंधा अब्रार कुरैशी के साथ।